أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نو منتخب ممبران میونسپل کمیٹی اور یونین کونسلز اور موزین علاقہ پریس کے نمائندگان اور جمعہ کو السلام علیکم. سب سے پہلے میں نو منتخب ممبران میونسپل کمیٹی اور یونین کونسل کوٹھا پینسی موا کنیلی کو نیک خواہشات کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہوں اس سربراہی کی تقریب میں کہ وہ اپنے عوام علاقہ اور علاقے کے مسائل کو بہتر انداز میں حل کر سکیں اور اپنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں. یہ آزاد کشمیر میں جو بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں یہ 31 سال بعد ان کا انعقاد ہوا ہے اور جو اقتدار ہے وہ نچلی سطح پر منتقل ہوا ہے اور عوام میں سے عوام کے نمائندگان سامنے آئے ہیں جن کو باہر کے کسی بھی فرد سے بہتر لوکل مسائل کا ادراک بھی ہے اور ان کے پاس جو ایکسیس ہے لوگوں کی وہ بھی سب سے بہتر انہی تک ہی ہے. تو لہٰذا ہم امید کرتے ہیں ان کے آنے سے خاطر خواہ بہتری آئے گی اور واضح فرق آئے گا اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی. اب چونکہ ایک تقریب بلب برداری کی چک سواری میں بھی ہے, وقت کی بھی کمی ہے, لہٰذا ہم اس بلب برداری کی تقریب کو آگے بڑھاتے ہیں. جیسا کہ سیکرٹری صاحب نے آپ کو بتایا کہ آپ اپنا سائن بھی کر دیں گے, فائلز اپنی اپنی جو آپ کے متعلقہ ہیں اس میں فل کر کے اپنا نام اور متعلقہ میونسپل کمیٹی یا یونین کونسل جس سے آپ لوگ منتخب ہوئے ہیں. تو اس کے بعد سب سے پہلے ہم کمیٹی کے جو 14 رکین ہیں ان کا حلف لے لیں گے اور اس کے بعد 3 یونین کونسل کے جو 20 نمائندگان ہیں ان کا حلف ہو جائے گا. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے پلیز اپنی اپنی چیزوں پہ کھڑے ہو جائیں اور میں یاسر حسین شاہ آزاد جموں کشمیر لوکل گورنمنٹ ایکٹ 1990 آزاد جموں کشمیر لوکل ایکٹ 1990 اور اس کے تحت بنائی گئی قواعد کے مطابق بطور ممبر منتخب ہوا ہوں اور میں سب کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں آزاد جموں کشمیر پاکستان کے ساتھ مخلص اور وفادار رہوں گا اور آزاد جموں کشمیر برقرار رکھوں گا. یہ کہ بطور ممبر بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے فرمان پاکستان ایک جمہوری ریاست ہوگی جس کی بنیاد سماجی انصاف کے اصولوں پر ہوگی پاسبان رہوں گا اور یہ کہ میں نظریہ اسلام کے تحفظ کے لیے کوشش رہوں گا جو پاکستان کی میں ان کا نام کرتا جاؤں گا اور آپ اپنی اپنی فائل لیتے جائیں. محمد علی ولد عبد الکریم پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح
Thank you.